ایپسوڈ نمبر 10 میں ہے، کیف اقضی یومی، کیسے دن گزاروں گا. اب دیکھیے آپ پر یہ کہہ رہے عادتاً انام مبکراً، یہ ایک لڑکے بس کہہ رہے ایک آدمی صبح سوتوں وقتی خوبی علی گما کئی استے کے زم وکر تاکہ سویرے اٹھ بھی سکو بیدار ہو سکو. کثیر اما استیقظ بنفسی، خود ہی جو ہے اٹھتا ہوں جاگتا ہوں، خپل بنے پچے گروے خی گوں. احیاناً استیقظ علی صوت والدتی، یا بنی یا بنی، اور کبھی کبھی ماں کی آواز بیٹھے بیٹھے اٹھو، اس سے اٹھتا ہوں. فانا حزب سرع فوراً، و اول ما استفتح به یوم ذکر اللہ، شکر اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں دن کو، اللہ کو نامی سر سے شروع کروں. ثم فرش اسنان بالسواک والمعجون والفرشات، پھر اس کے بعد وضو وغیرہ کرتے میں مسواک بھی کرتا ہوں، اس کے علاوہ کریم جو ہے نا اور برش سے دانتوں کو بھی صاف کرتا ہوں. خون سے پکاؤں میں ثم تحیہ لصلاۃ الفجر، فجر کے لیے تیاری کرتا ہوں نماز کے بعد. مصلی، نماز کے بعد استکمل اذکار، صبح صبح کی اذکار کلمات پورا کرتا ہوں قدر مستطیع، طاقت کے مطابق. ثم استدرک ما فاتنی من الواجبات المجزہ، پھر جو واجبات ضروری باتیں رہ گئی پوری کر لیتا ہوں. تو کمی خبر نہ پاتی کروں نہ غابہ پورا کروں. وعید تو حقیبت ریتمت تجہز امی الفطورا، ماں کا ناشتہ تیار کرنے تک میں اپنا بستہ وغیرہ تیار کر لیتا ہوں. چمر میں ناشتہ پخی کا نا موتا بستی مستر خطی خطہ اسما نہ دہاتا ہچی آواز بھی اور اس کی آواز سنتی ہوئی کہ حیا الفطور جاہز یا ولا جا، آ جاؤ بیٹے کھانا تیار ہے ناشتہ وغیرہ. حقیب بستی تیل رئیس مترا کا ٹیم پورے رئیس فتناول شيء من شرائح الفرني قطعة فطيرة بس ڈبلوٹری، اور اس طرح سے پراٹھا وغیرہ اور چیزیں کیا کر لیتا ہوں، لے لیتا ہوں. ارتش جرعتن من الشاي، چائے بھی پی لیتا ہوں. ثم تناكب حقيبتي فانطلق مسرعا من البيت، پھر اس کے بعد بستہ وغیرہ تیار کر کے نا کندھے پہ لٹکا کے تیز جاتا ہوں. بے زر زر زما بعد مواد والدہ یا حتیٰ سے موقع پہ سیارہ موٹر اسٹیشن کو پہنچ جاتا ہوں، کار اسٹیشن. فاقے پہ آئل رسی پہ فٹ فارم پہ کڑا ہوتا ہوں. وہاں پلیٹ فارم بنے دے گا منتظر الحافظ الذي تقيلني للمدرسة، تو اس بس کے انتظار رہتے مجھے جو مدرسہ لے جاتے جو لے جاتی ہے نا، بس بس تب انتظار کی مفید اللہ خطلی بارقہ تو دخان ہے، جب اس کا مرغول جو ہے ظاہر ہو جاتا ہے. تاہب تو لسعود، تو چڑھنے کے لیے تیار ہو جاتا ہوں. صحیح دا کل جیسے لگی مگی سغاشی کا اوزی کا نا، بس یہ گما چھ بس اس دخاتو ٹیم دے زا فهي لا تقف تماما عادة بل تتدهده عندما تصل موقفا للركاب. ده سنو داري تخاكنا شكلا كم زي تزيكنا سو سوريگي يا كوزيگي بسالتكي بده سدگيگي ردگيگي خوسيگي ونكنا. وغالبا تكون الحافلة الشعبية قد غصت بالراكبين، اسمي آدمي بيبوا زيادتنا بس انجر وغيره يا سوار لوگ خاطر پی ار را کے موت آ قدم نہ زی لگول پکی گوتے لگول زی پکی دمر نہیں سید کنا. وسعت وسعت یزنا تعلق بالباب، دروازے سے لٹک تو لن شکل انا ومعی شکلا کل منطاد المنتفخ، بس ڈٹ گنی پھسیو داری گو کنا. ولیکن سرعان ما یخف والازدحام عندما نقترب من موقف مدرستنا حتی انزل پی موقف پی وادخل مدرسه تی بیچی زیر نجدی کی گیزه بس ورکوزی گما کانا چی وساسی زیر نجدی تیار و تسر کشی چی وساسی ها بیار رکوزی گما.